رن دربار میں دامن ہے پسارا، سرکار مدینے میں اسی سال بلا لو، سرکار مدینے میں اسی سال بلا لو، اے شاہ بڑی آس سے ہے تم کو پکارا، اے شاہ بڑی آس سے ہے تم کو پکارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، ہو جائے میری مصطلفہ کا بھی کروں خوب نظارہ، اور مصطلفہ کا بھی کروں خوب نظارہ، ہے اذن مدینہ کا طلبکار بیچارہ، ہم جائے کہاں اور شاہ کس کو پکارے، ہم جائے کہاں اور شاہ کس کو پکارے، ہم درد نہیں تیرے سوا کوئی ہمارا، ہم درد نہیں تیرے سوا کوئی ہمارا، ہم کیوں کرے حکام کی عمرا کی خوشامد، ہم کیوں کرے حکام کی عمرا کی خوشامد، جب آپ کے ٹکڑوں پہ ہمارا ہے گزارا، جب آپ کے ٹکڑوں پہ ہمارا ہے گزارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، اسی آنکھ سمندر میں پھنسی ناؤ ہماری، اسی آنکھ سمندر میں پھنسی ناؤ ہماری، تم آ کے سنبھالو ہے بہت دور کا نارا، تم آ کے سنبھالو ہے بہت دور کا نارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، مکے کی ہنسی شام کی دیکھوں میں بہارے، مکے کی ہنسی شام کی دیکھوں میں بہارے، پھر دیکھوں مدینے کی شاہ صبح دلارا، پھر دیکھوں مدینے کی شاہ صبح دلارا، عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، اے پیارے نبی آل کا اصحاب کا صدقہ، اے پیارے نبی آل کا اصحاب کا صدقہ، کہہ دیجئے عطار ہمارا ہے ہمارا، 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 عطار نے دربار میں دامن ہے پسارا، ہے اذن مدینہ
کا طلبگار بیچارہ. صلو علی الحبیب. آپ نے پردے سے متعلق کچھ مدنی پھول عطا فرمائے بابا. ایک ریکارڈڈ سوال آیا ہے, آپ کو سوال سناتا ہوں. جی محمد وسیم اتاری بول رہا ہوں باب المدینہ کراچی سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بابا سوال یہ ہے کہ آج جیسے آپ نے گفتگو کر رہے تھے مدنی پھول سے نواز رہے تھے پردے کے متعلق, اس دور میں یعنی کہ اس اتنے والے دور میں با پردہ کس طرح زندگی گزاری جا سکتی ہے, کیونکہ ہر فیلڈ میں ہر شعبے میں خواتین کا عمل دخل ہے, اور گھروں میں بھی اب ہمارے جو نا یار کے ماحول ایسا ہے کہ پردہ تقریباً جیسا ویسا ہو گیا ہے ناممکن کرنا, تو اس میں کوئی برائے مدینہ اس کو کوئی ایسا کوئی حل ارشاد فرمائے جس سے جو نا آدمی عمل کرے تو گھر والوں کا بھی ذہن بنا سکے اور جو نا اپنا بھی اس کا ذہن بن سکے. جزاک اللہ خیر. میں نے یہ پوچھا اس دور میں پردہ کیسے کر سکتے ہیں, یہی پوچھا نا. پردہ بہت مشکل ہو گیا, ہر طرح بے پردگی ہے, جہاں جائیں عورتیں ہیں تو بے پردہ عورتیں ہیں, اس طرح کا مطلب کوئی مضمون و خلا بنتا ہے ان کا. اس طرح کے جوابات اس میں ہیں اپنے پردے کی کتاب میں, پردے کے بارے میں سوال جواب, جو سوالات متوقع ہوتے ہیں اس میں کوشش کر کے اس میں ڈالنے کی ترکیب کی تھی ہم نے. تو ترقی میں رکاوٹ پردہ بنتا یا بے پردگی؟ پہلے کے مسلمان ترقی یافتہ تھے یا اب؟ پہلے کے مسلمان امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آدھی دنیا میں حکومت تھی, آپ کے سلطنت میں جو تھے وہ جزیہ ادا کرتے تھے غیر مسلم, تو وہ ترقی تھی. یا اب غیر مسلم کے سائے میں پلنے والا, غیر مسلموں سے کمپرومائز کرنے والا, یہ ترقی ہے یا وہ فاروق اعظم کے دور کی ترقی تھی جب آدھی دنیا پر مسلمان کی سلطنت تھی؟ ایمانداری سے بتاؤ, ترقی وہ تھی یا یہ؟ ابھی تو کیا مطلب, اب تو بالکل ہار ہی گئے نا. پہلے مسلمان غالب تھا, مغلوب ہے, اب مغلوب ہو کر بولتا ہے کہ ترقی میں رکاوٹ ہے پردہ, تو پردہ نہیں, تمہاری بے پردگی کی وجہ سے تباہی مچی ہے. مسلمان نے اللہ رسول عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کو چھوڑ کر غیروں کے طور طریقے اپنائے, سنتوں پر لباس سے منہ موڑا اور فیشن کی طرف دوڑا, فیشن کے لباس پہنے, آدھے ننگے نظر آنے والے لباس پہنے, اور زندگی کے ہر شعبے میں کم و بیش اکثریت نے مسلمانوں کی دشمنوں یعنی غیر مسلموں کے انداز کو اپنا لیا. تو اب وہ کس منہ سے کہتا ہے کہ پردہ کیسے ہو ترقی کے دور میں, اور فلاں کیسے ہو تو یوں کیسے ہو, بہت مشکل ہے. تو مشکل بس وہ نفس کی وجہ سے مشکل ہے, ورنہ کوئی مشکل نہیں. ایک تعداد ہے جو الحمدللہ سائی بہنیں ہمارے پاس ہزاروں ہزار ہیں جو پردہ کرتی ہیں, آخر یہ بھی دنیا میں جی رہی ہیں. پورے پورے گھرانے دعوت اسلامی کی برکت سے الحمدللہ مدنی ماحول میں آ گئے, ان کے یہاں پردے ہیں, ترکیبیں ہیں ان کے, جو کرنا چاہے تو اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. یعنی کہ قرآن و حدیث پر عمل کرنا صاحب بہت مشکل ہے, ہم نہیں کرتے, یہ تو ایک مسلمان کے زے بھی نہیں دیتا ایسا جملہ کہ بہت مشکل ہے. نہیں صاحب بہت مشکل ہے, اس کو چھوڑو یار ہم نہیں کر سکتے. نہ کوئی مشکل نہیں ہے. قرآن پاک نے صاف ارشاد فرما دیا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, کہ اللہ تعالیٰ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تو یہاں دنیاوی بوجھ یا پریشانیوں کا بوجھ یا بیماریوں کا بوجھ مراد نہیں ہے, یہی دینی احکام. تو جو بھی دینی احکام ہے یہ بالکل قرآن صاف کہہ رہا ہے کہ یہ ضرورت سے زیادہ یعنی کہ طاقت سے زیادہ نہیں ہے. ہر ایک پر جو احکام آئے نا تو یہ اس کی طاقت کے عین مطابق ہیں. قرآن پر تو ایمان رکھنا ہی پڑے گا نا, جائیں گے کہاں یار نہیں رکھیں گے. تو قرآن پر ایمان تو ہے اور رہے گا رہے گا رہے گا.
اور اسی ایمان کے ساتھ انشاءاللہ جل جلالہ